حضرات سید افتخار حسین کاظمی مرحوم ابن اکبر حسین مرحوم کے دیسے کی مناسبت سے 5 مجلسوں کا انعقاد انشاءاللہ 17 اگست سے 21 اگست تک روزانہ شب میں 8:30 بجے امام باڑہ آغا باخر چوک لکھنؤ میں کیا گیا ہے۔ آپ تمام مومنین سے وقت کی پابندی سے شرکت کی گزارش ہے۔ سید افتخار حسین کاظمی مرحوم کے دیسے کی مناسبت سے ہونے والی 5 مجالسوں میں ہندوستان کے مشہور و معروف علماء و ذاکرین خطاب فرما رہے ہیں۔ پہلی مجلس کو عالی جناب مولانا بلال کاظمی صاحب، دوسری مجلس کو فخر ملت مولانا ڈاکٹر یاسوب عباس صاحب، تیسری مجلس کو مولانا میثم زیدی صاحب، چوتھی مجلس کو محمد حسینی صاحب مظفر نگر و پانچویں مجلس کو مولانا قمر سلطان صاحب قبلہ خطاب فرمائیں گے۔ مجلس کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوگا، بعدہو منتخب شعراء اکرام بارگاہ معصومین علیہ السلام میں منظوم نذرانہ عقیدت پیش کریں گے۔ بعد مجلس نوخان جناب میثم کاظمی و رضوان علی دانش اپنے مخصوص انداز میں نوخوانی کریں گے۔ انجمن زینت الاسلام، انجمن دعائے زہرا و انجمن دبدبۂ حیدری نوخوانی وسینہ زنی کریں گی۔ مومنین سے شرکت کی گزارش ہے۔ شرکت کے متمنی سید اعجاز حسین کاظمی، سید فیاض حسین کاظمی، سید امتیاز حسین کاظمی، جاوید اختر، کامران علی، زمرد قیصر آبدی، شجاع نقی و تمام اہل خانہ،